الحمد لله الذي جعل نبينا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا والصلاه والسلام على النبي حبيبه المصطفى الذي ارسله بالحق والهدى وعلى اله واصحابه بالصدق والصفاء اما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المختار الكريم الرؤوف الرحيم انتہائی احترام و عزت کے ساتھ اپنے اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت آقا دو جہاں حضور احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ الوحنا خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اپنی غلامی کا ثبوت دیں اور میرے ساتھ مل کر پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ السلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله صلى الله تعالى عليه وسلم دوستان محترم نماز کے حوالے سے گفتگو ہماری پچھلے کئی جمعہ المبارکہ سے چل رہی ہے ہم نے قرآن اور حدیث سے اور بزرگان دین کے فرامین سے نماز پڑھنے کی تاکید اور نماز چھوڑنے کا وبال سن لیا اور اسے سننے کے بعد ہماری طبیعتیں اس بات کی طرف مائل ہو گئی کہ ہمیں نماز جیسا اہم فریضہ چھوڑنا نہیں چاہیے اس پر عمل کرنے سے دین اور دنیا اور آخرت قبر اور حشر ہر جگہ پر اس کے بے شمار فوائد ہیں جب یہ سب کچھ سن کر کے ہماری طبیعتیں تیار ہو چکی ہیں نماز کے لیے تو اب اس ٹاپک پر جمعۃ المبارکہ کی یہ آخری گفتگو نماز کے حوالے سے ہے کہ نماز ہمیں پڑھنی کس طرح سے کیا صرف اٹھک بیٹھ کر کے چلا جانا یا صرف ایکسرسائز کی طرح اپنے جسم کے کچھ حصوں کو ہلا دینا کچھ ٹائم میں تو اسی کو نماز کہتے ہیں یا اس کے علاوہ نماز کی روح کچھ اور بھی ہے اس سلسلے کے اندر جب ہم قرآن و سنت کو پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے اللہ ارشاد فرماتا ہے قد افلح المؤمنون یقیناً کامیاب ہو گئے وہ مومن الذین هم فی صلاتهم خاشعون جو اپنی نمازوں میں گل گڑاتے ہیں اصل میں خشوع اور خضوع کا ترجمہ امام اہل سنت نے یوں فرمایا کہ جو اپنی نمازوں میں گل گڑاتے ہیں خشوع کسے کہتے ہیں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما خاشعون کی تفسیر میں ارشاد فرماتے ہیں خائفون ساکیون یعنی نماز میں خشوع کا مطلب یہ ہے کہ ان کا جسم ظاہری پرسکون ہو اور ان کے دل میں اس وقت اللہ کا خوف موجود ہو اسے خشوع کہتے ہیں اسی لیے آپ دیکھیں قرآن مقدس میں پورے قرآن میں اللہ رب العزت نے خشوع کو کس چیز کی صفت قرار دیا ہے
تو آپ کو جب قرآن میں اس حوالے سے آپ آیتیں پڑھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ قرآن میں اللہ نے وجوہن کی صفت خشوع کو بنایا ہے، ابصار یعنی آنکھوں کی صفت خشوعن کو قرار دیا ہے، اور اصوات یعنی آوازیں اس کی بھی صفت اللہ نے خشوع کو قرار دیا ہے۔ یعنی خشوع کہاں کہاں ہوگا، تو قرآن کے اندر خشوع کہاں کہاں ہے وہ چار مقامات ہیں۔ وجوہن، چہروں پر بھی خشوع کا اظہار ہو، ابصار آنکھوں پر بھی خشوع کا اظہار ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ اصوات آوازوں پر بھی خشوع کا اظہار ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ قرآن میں فرمایا ان تخشع قلوبهم، یہاں اللہ نے قلوب یعنی دل کے لیے بھی خشوع کا لفظ ذکر فرمایا، یعنی خشوع دل کی بھی صفت ہے۔ تو اب یہ تینوں چاروں آیتوں کو خشوع کے ساتھ جوڑا جائے تو پھر اس کا مفہوم یوں بنتا ہے الذین هم فی صلاتهم خاشعون کا، کہ خشوع حقیقت میں ایک دل کی صفت ہے، مگر اس کو آنکھوں کی صفت، اس کو اللہ رب العزت نے آواز کی صفت، اللہ نے اس کو وجوہ کی صفت چہروں کی اس لیے قرار دیا ہے کہ ان تخشع قلوبهم کی صورت میں جب خشوع دل کی صفت بن جائے گا تو پھر اس کا ظہور جسم کے ان سارے حصوں سے بھی ہوگا، جس کو قرآن میں کہیں ابصار کہا گیا، جس کو قرآن میں کہیں وجوہ کہا گیا، جس کو قرآن کے اندر کہیں اصوات کہا گیا۔ یعنی اس کو اگر اور زیادہ میں آسان کروں تو آپ اس کو تفسیر خزائن العرفان کی صورت میں سمجھ سکتے ہیں کہ اس خشوع کو جو دل کی صفت قرار دیا اور اس خشوع کو آنکھوں کی، چہروں کی اور زبان کی صفت قرار دیا، اس کا مطلب کیا ہے؟ تو علامہ سید نعیم الدین مراد آباد علیہ الرحمہ کنز الایمان پر حاشیے میں ارشاد فرماتے ہیں کہ الذین هم فی صلاتهم خاشعون کا مطلب کیا ہے، فرماتے ہیں کہ ان کے دلوں میں خدا کا خوف ہوتا ہے اور ان کے جسم کے اعضاء پرسکون ہوتے ہیں۔ یہی تو ہو گیا مطلب کہ دل کی صفت کو بھی خشوعن سے تعبیر کیا گیا، وجوہن، ابصار اور اصوات کو کی صفت بھی خشوع کو بنایا گیا۔ تو فرماتے ہیں نماز میں خشوع یعنی گڑ گڑانے کا مطلب یہ ہے کہ جب نماز پڑھ رہے ہو اس وقت دل میں اللہ کی عظمت و حیبت جلوہ کرتا ہو، اور جسم کے اوپر بھی اس کا جو ظہور ہے وہ ظہور جسم کے اعضاء پر بھی ظاہر ہو رہا ہو۔ وہ کیسے؟ فرماتے ہیں کہ نماز میں خشوع یہ ہے کہ اس کے دل میں خشوع ہو اور دنیا سے توجہ ہٹی ہوئی ہو، نظر نماز کی جگہ پر ہو، اس سے باہر نہ ہو، آنکھوں کے اشاروں سے کسی طرف نہ دیکھے، اور کوئی بیکار کام نہ کرے نماز میں، کوئی کپڑا شانوں پر اس طرح نہ لٹکائے کہ نماز میں دونوں کنارے لٹکے رہیں، اور انگلیاں نہ چٹکائیں، نماز میں انگلیاں پھوڑنا، نماز میں اس طرح انگلیاں نہ چٹکائیں، اور اس قسم کی حرکات سے اگر وہ باز رہے اور آسمان کی طرف نظر نہ اٹھائے تو پھر سمجھ جائیں وہ بندہ کہ اللہ نے اسے خشوع والی نماز عطا فرمائی۔ اس کو اور زیادہ اگر میں کھولوں آپ کی آسانی کے لیے تو آپ اسے دوسرے لفظوں میں یوں بھی سمجھ سکتے ہیں کہ نماز میں خشوع ظاہری بھی ہوتا ہے اور نماز میں خشوع باطنی بھی ہوتا ہے۔ ظاہری خشوع یہ ہے کہ نماز کے جو فرائض، واجبات، سنتیں ہیں اس کی مکمل رعایت کی جائے، یہ ظاہری خشوع ہے۔ اور وہ رعایت کن چیزوں میں کرنی ہے؟ وہ رعایت یعنی رعایت کسے کہتے ہیں کہ اس کا لحاظ رکھنا، اس کو رعایت ہے، اس کی رعایت کی جائے۔ مثال کے طور پر ظاہری خشوع کس کو کہتے ہیں؟ آپ کی توجہ رہے،
ظاہری خشوع کس کو کہتے ہیں؟ جیسے نظر جہاں پر سجدہ کرنا ہے اس سے آگے نہ جائے، اور آنکھ کے کنارے سے، یعنی چونکہ نماز میں مختلف طریقے ہیں، جب وہ حالت قیام میں ہے تو اس وقت اس کی نگاہ جائے سجدہ پر، جہاں سجدہ کرنا ہے وہاں پر ہوگی۔ اچھا، رکوع میں جب ہوگا تو اس کی نگاہ اپنے قدموں کی پشت پر ہوگی، جب وہ سجدے میں ہوگا تو اس کی آنکھیں کھلی رہیں اور آنکھیں اس کی ناک کے اوپر ہوگی، اور جب وہ قاعدے میں بیٹھے گا اس وقت اس کی نگاہیں اپنی گود میں ہوگی۔ تو یہ ہے ظاہری خشوع کہ نظر ان جگہوں پر ٹکی ہوئی ان حالتوں میں ہونی چاہیے، اپنی آنکھ کے کنارے سے کسی طرف نہ دیکھیں، آسمان کی طرف نظر نہ اٹھائے، کوئی عبث اور بیکار کام نہ کرے، کوئی کپڑا شانوں پر اس طرح نہ لٹکائیں کہ حالت نماز میں دونوں کنارے لٹکے ہوئے ہوں، انگلیاں نہ چٹکائیں، اور اس طرح کی ساری ظاہری حرکتوں سے بچا رہے گا تو اللہ میں اس کو ظاہری خشوع عطا کرے گا۔ اب باطنی خشوع کس کو کہتے ہیں؟ باطنی خشوع یہ ہے کہ جب نماز پڑھ رہا ہو اس وقت اللہ تعالی کی عظمت اور حیبت اس کی نگاہوں کے سامنے ہو اور دنیا سے توجہ ہٹی ہوئی ہو، اور پھر اس عالم میں ادھر ادھر توجہ کیے بغیر اگر دل میں اللہ کا خوف بٹھا کر نماز پڑھتا ہے تو پھر اللہ نے اس کو باطنی خشوع بھی عطا، اور جب یہ ظاہری خشوع بھی اور باطنی خشوع بھی، جب یہ دونوں قسم کا خشوع اسے مل جائے گا تو پھر قرآن کی وہ آیت اسے بشارت دے گی، قد افلح المومنون، ایسا نماز میں خشوع پیدا کرنے والا مومن وہ ہے جسے رب کامیاب ہونے کی بشارت سنا رہا ہے، ایسا مومن کامیاب ہے۔ اس لیے اس خشوع کو میں نے بھی اپنے آپ میں پیدا کرنا ہے اور آپ بھی اپنے آپ میں پیدا کرنا ہے، جو قائل ہیں اللہ ان کو استقامت نصیب۔ اب دیکھیے یہاں ٹھہر کر کے، اگر کوئی بندہ حالت نماز میں خشوع خضوع کا لحاظ نہیں رکھتا، یعنی ظاہری خشوع اور باطنی خشوع ان دونوں کا لحاظ نہیں رکھتا، تو پھر اس کے لیے وعید کیا ہے؟ ہمارے آقا حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان لوگوں کا کیا حال ہے جو اپنی نظریں حالت نماز میں آسمان کی طرف اٹھاتے ہیں؟ سرکار نے یہاں تک فرمایا، اگر یہ لوگ نماز کی حالت میں نگاہیں آسمان کی طرف اٹھانے سے باز نہ آئے تو قریب ہیں کہ ان کی بینائی ختم کر دی جائے، ان کی دیکھنے کی صلاحیت ختم کر دی جائے۔ ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا حضرت انس سے، اے بیٹے نماز میں ادھر ادھر دیکھنے سے بچو، کیونکہ نماز میں جو ادھر ادھر توجہ کرتا ہے تو یہ اس کے لیے ہدایت ہے کہ نماز میں ادھر ادھر وہ توجہ نہ کرے۔ اور اللہ اکبر، سرکار نے یہ بھی فرمایا کہ نماز میں ادھر ادھر جو توجہ کرتا ہے یہ در حقیقت شیطانی لغزش ہیں، اور شیطان اس کے ذریعہ بندے کو نماز میں پھسلانا چاہتا ہے کہ یہ نماز میں رہ کر کے بھی پھسل جائے، اس لیے وہ وسوسے اس طریقے کا ڈال کر کے مومن کو خشوع خضوع سے دور کرنا چاہتا ہے۔ اب دیکھیں، اگر کوئی مومن خشوع ظاہری، اور خشوع ظاہری پھر میں آپ کو بتا دوں، ہاتھ پرسکون رہے، آنکھیں جہاں دیکھنا ہے وہاں دیکھیں، پاؤں جہاں لگنے ہیں وہاں لگے، اور جسم جس جگہ کا حکم ہے اس جگہ رہے، اور جیسا رہنا چاہیے ویسا رہے، تو یہ ظاہری خشوع۔ اور باطنی خشوع یہ کہ جب تک ہے نماز میں دل ہمیشہ اللہ کے ذکر میں رہے، اللہ کی یاد میں، عظمت اور حیبت جلال الہی میں وہ دل مستغرق رہے۔ اس قسم کا، دونوں قسم کا خشوع اگر مومن کے دل میں رہے اور پھر دو رکعت بھی نماز پڑھے تو میرے آقا فرماتے ہیں وہ دو رکعت اس کے اگلے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے، اس کے گناہوں کو بخش، اس کے گناہوں کے لیے وہ کفارہ بنتی ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ اس سلسلے کے اندر کہ
اتنی اہم چیزیں ہیں۔ حضرت ام المومنین معاشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ خود ارشاد فرماتی ہیں کہ میں اور حضور آپس میں بات چیت کر رہے ہوتے اور جب نماز کا وقت آ جاتا تو اللہ تعالیٰ کی عظمت کی حیبت ہم پر ایسی طاری ہوتی کہ جیسے ہم ایک دوسرے کو پہچانتے نہیں۔ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب نماز پڑھنے کا ارادہ کرتے تو آپ کا جسم کانپنے لگتا اور دانت بجنے لگتے، یعنی وہ جو ٹھٹھڑ جاتا ہے ٹھنڈک میں اس کے دانت کیسے بجنے شروع ہو جاتے۔ جب نماز کا وقت آتا تو حضرت عمر پر خوف کا یہ عالم تھا اور وہ خشیت تاری تھی، جسم کانپنے لگتا اور دانت بجنے کی آواز پیدا ہوتی، اس قدر خشوع آپ کے دل میں اور آپ کے جسم ظاہری پر، یوں ظاہری اور باطنی خشوع کی کیفیت کا آپ مجموعہ بن جاتے۔ حضرت مولا کائنات سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب نماز کا وقت آتا تو آپ کے چہرے کا رنگ بدل جاتا اور آپ پر ایک لرزہ یعنی کپکپا ہٹ کی کیفیت طاری ہو جاتی۔ آپ سے پوچھا گیا، امیر المومنین آپ کو کیا ہو گیا ہے کہ آپ کا جسم یوں کانپ رہا ہے اور آپ کے چہرے کا رنگ بدلا ہوا نظر آتا ہے؟ تو سیدنا عمر اور سیدنا مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم نے ارشاد فرمایا، قرآن کی آیت پڑھی آپ نے، انا اردنا الامانت علی السماوات والارض والجبال فابین ان یحملنها واشفقن منها وحملها الانسان۔ اللہ نے فرمایا کہ میں نے امانت کو آسمانوں کے سامنے پیش کیا کہ اس کا بوجھ اٹھا سکتے ہو، الارض زمینوں پر پیش کیا ہے، زمین کو امانت کا بوجھ اٹھا سکتی ہے، جبال پہاڑوں پر پیش کیا ہے، پہاڑ تم امانت کا بوجھ اٹھا سکتے ہو، فابین ان یحملنها، تو آسمان و زمین اور پہاڑ سب نے کہا کہ ہم اس امانت کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے۔ وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ، لیکن انسان نے اسے اٹھا لیا۔ مولا علی فرماتے ہیں میرا رنگ کیوں نہ بدلے، وہ امانت نماز ہے اور وہ میں نے اٹھا لیا، اس لیے مجھ پر یہ کیفیت طاری ہو جاتی۔ حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وضو کرتے تو ان کا رنگ بدل جاتا اور آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے، گھر والے پوچھتے ہیں کہ کیا کوئی تکلیف پہنچی ہے آپ کو، تو آپ ارشاد فرماتے ہیں میرا رنگ کیوں نہ بدلے، تمہیں پتا نہیں میں کس کی بارگاہ میں حاضری دینے جا رہا ہوں۔ تو یہ ایک کیفیت کا عالم تھا جو ان کے مرتبے کے اعتبار سے، ان کی عظمت و شانوں کے اعتبار سے وہ یوں اس کیفیت میں مستغرق ہو کر کے نماز پڑھتے تھے۔ ہم کم از کم اس درجے کو نہ بھی پہنچ سکیں تو کم از کم جو ظاہری خشوع ہے اور جو باطنی خشوع اس کی تو ہم کوشش کریں کہ ہمارے جسم کے ظاہری اعضاء، کبھی نماز میں یوں ہوتا ہے کہ کوئی رکوع میں بھی صحیح طریقے سے گیا نہیں، بس رکوع میں جا کر سیدھے کھڑے ہو، بلکہ رکوع میں جا کر کھڑا ہی نہیں ہوتا، کئی لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ رکوع سے ابھی آگے کھڑے ہوئے سیدھے سجدے میں چلے، تو یہ اس کا خشوع نہیں ہے، بلکہ یہ تو نماز بھی نہیں ہوتی، یہ تو واجب بھی چھوٹ رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہ کئی لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو سجدے میں جاتے ہیں اور مکمل طریقے پر بیٹھتے نہیں ہیں دونوں سجدوں کے درمیان، بلکہ آدھا سر اٹھایا پھر وہیں پر اس نے سر کو کر دیا، تو اس کی بھی نماز نہیں ہوتی، یہ واجب کو چھوڑنا ہے، تعدد ارکان کی خلاف ورزی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ظاہری خشوع سے بھی تعلق رکھتی ہے کہ اس کا جسم کو سکون ہو۔ کئی لوگوں کو یوں بھی دیکھا کہ وہ سجدے میں جاتے تو یوں انگلیاں رکھ کر کے انگلیاں پھوڑتے ہیں، چٹکاتے ہیں اور پھر اس کے بعد وہ سجدہ کرتے ہیں، تو یہ بھی چیز حالت نماز میں یہ بھی واجب کا ترک، اس سے بھی نماز نہیں ہوتی، لیکن اس کا خشوع سے بھی ایک گناہ تعلق ہے کہ اگر یوں جسم کو سکون نہیں رہتا ہے اور آدمی بیکار کے اپنے کاموں میں مشغول رہتا ہے تو پھر اس کو وہ نماز نہیں ملے گی جن نمازیوں کو اللہ نے کامیاب ہونے کی بشارت دی۔ تو اس چیز کا ہمیں خاص خیال رکھنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ
ایک بڑی پیاری اور دلچسپ روایت میں نے آج پڑھی اس کو، حضرت سیدنا حاتم اسم رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے، کہ جب حضرت امام زاہد رضی اللہ تعالی عنہ حاتم اسم کے پاس آئے اور جب ان سے نماز کے حوالے سے پوچھا گیا کہ آپ نماز کس طرح پڑھتے، تو انہوں نے کہا کہ جب نماز کا وقت آتا ہے تو میں پوری طرح وضو کر کے اس جگہ جاتا ہوں جہاں میں نماز پڑھنا چاہتا ہوں، اچھی طرح وضو کر کے، سنت طریقے کے مطابق اچھی طرح وضو کر کے اس جگہ جاتا ہوں جہاں میں نے جا کے نماز پڑھنی ہے، اور جب میرے اعضا پرسکون ہو جاتے ہیں کہ اب مجھے باقی کوئی حاجت نہیں، پرسکون ہو جاتے میرے اعضا، تب میں نماز کے لیے کھڑا ہوتا، اور اس وقت اب ان کے باطن کی کیفیت کو بتایا۔ آپ کو میں نے پہلے بتایا کہ خشوع ظاہری بھی ہے باطنی بھی ہے، حاتم اسم فرماتے ہیں میرا ظاہری اعضا جب پرسکون ہو جاتے ہیں تو پھر باطن کی کیفیت یہ ہو جاتی ہے کہ جب نماز کے لیے کھڑا ہوا ہوں اس وقت دل میں اپنے یہ تصور بٹھا دیتا ہوں کہ اس وقت خانہ کعبہ میری نگاہوں کے سامنے، یہ تصور بٹھا، اس کے بعد یہ تصور بٹھاتا ہوں کہ میرے قدم کل صراط پر، میں کل صراط پر کھڑا ہوں، اور پھر دوزخ کو یہ تصور کرتا ہوں کہ میری بائیں جانب، میری دوزخ کو بائیں جانب اور جنت کو باہمی جانب، اور ملک الموت کو اپنے پیچھے تصور کر کہ ملک الموت بس پیچھے کھڑے ہیں۔ اب تصور دیکھنا کہ سامنے قبلہ کعبہ ہے اور دائیں جانب جنت ہے، بائیں جانب جہنم ہے، خود پل صراط پر کھڑے ہیں اور پیچھے ملک الموت ہے۔ اب جملہ سننا، ارشاد فرماتے ہیں پھر اس تصور میں ڈوب کر میں تکبیر تحریمہ کہنے لگتا ہوں تو یہ سمجھتے ہوئے کہ یہ میری زندگی کی آخری نماز ہے، اس تصور میں میں اس نماز کو ادا کرتا ہوں، اور پھر عالم یہ ہوتا ہے کہ جب میں تکبیر تحریمہ کے ذریعہ نماز کا آغاز کرتا ہوں تو اس وقت دل سے تصدیق کرتے ہوئے تکبیر کہتا ہوں، ٹھہر ٹھہر کر تلاوت کرتا ہوں، توازو کے ساتھ رکوع کرتا ہوں، خشوع کے ساتھ سجدہ کرتا ہوں، بائیں ران پر بیٹھتا ہوں، بائیں پیر کو بچھاتا اور دائیں کو کھڑا کرتا ہوں اور سراپا خلوص بن جاتا ہوں، مگر پھر بھی میں یہ نہیں جانتا کہ میری نماز قبول ہوئی ہے کہ نہیں۔ پوچھا گیا کہ حضرت اس طریقے سے آپ نماز کب سے پڑھ رہے ہیں؟ کہا اس تصور میں میں نماز 30 سال سے پڑھ رہا ہوں، 30 سال سے اس تصور سے۔ اللہ ہمیں وہ کیفیت ان کے صدقے میں نصیب فرمائے، اور اللہ باطنی کیفیت اور ظاہری اعضا میں بھی اللہ ہمارے کو سکون عطا فرمائے ان لوگوں کے صدقے میں۔ تو ساتھیو آپ نے دیکھا کہ نماز کے ظاہری اور باطنی خشوع کا تعلق ایمان اور کامیابی کے ساتھ کتنا زیادہ ہے۔ قد افلح، کامیاب ہو گیا وہ مومن جو خشوع کے ساتھ نماز پڑھتا ہے، اور پھر خشوع ظاہری بھی اور باطنی بھی، ہمیں دونوں کی طرف توجہ دینی ہے، اور جو توجہ نہیں دیتا، سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایسے شخص کو چور فرمایا کہ وہ چور ہے جو نماز میں خشوع پر توجہ نہیں دیتا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کیا میں تم کو بدترین چور نہ بتا دوں؟ کہ چوروں میں بھی سب سے برا چور کون ہے؟ تو صحابہ نے عرض کیا حضور وہ کون ہے؟ سرکار نے فرمایا جو نماز میں چوری کرتا ہے۔ تو صحابہ نے پوچھا حضور نماز میں چوری کیسے ہو سکتی ہے؟ تو سرکار نے فرمایا نماز کی چوری یہ ہے کہ وہ رکوع اور سجدہ صحیح طور پر ادا نہیں کرتا، یہ نماز کی چوری ہے۔ اس لیے ان لوگوں کو ہم نے 4-5 جمعہ تک مسلسل اس ٹاپک پر میں نے گفتگو کر کے ان کی طبیعتوں کو نماز کی طرف مائل کیا تو نماز نہیں پڑھتے، لیکن اب جب دل تیار ہو کر کے ہم نماز پڑھنے لگے تو پھر یوں نہ ہو کہ پڑھی پڑھی اور کوئی خیال نہ رکھا
پڑھنی بھی ہے اور ویسی پڑھنی جیسے اللہ اور رسول کا حکم ہے، یوں نہیں کہ بس پڑھ لی اور پڑھ کر کے چلے گئے، نہیں، پڑھنی بھی ہے اور پھر اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس خضوع کے ساتھ نماز پڑھنے کا ہمیں حکم کیا ہمیں اس کا بھی لحاظ رکھنا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں قیامت کے دن سب سے پہلے نماز کے بارے میں پوچھا جائے گا، اگر نمازیں پوری ہوں گی تو حساب آسان ہو جائے گا، وہ یہی چوری نہ کرنے والے، یہی کامل ادائیگی کرنے والے، ظاہری باطنی خشوع کا لحاظ رکھنے والے، کہ ان کے لیے باقی حساب میں بھی آسانی کر دی جائے گی جو نماز کو اس کیفیت کے ساتھ ادا کر دے۔ اور ہم تو یہ سمجھتے ہیں، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی خود ارشاد فرمایا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہ اس کیفیت سے، توجہ سے سننا اس حدیث کو، اس کیفیت سے ظاہری اور باطنی خشوع کو جمع کر کے جو نماز پڑھتا ہے، سرکار فرماتے ایسی نماز پڑھے گا جو وہ نماز اس کو یقیناً گناہوں سے بچا دے، وہ نماز ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء، ایسی نماز اس کو گناہوں سے بچائے، اور پھر وہ نماز گناہوں سے اگر پڑھتا ہے اور وہ نماز اسے گناہوں سے نہیں بچاتی تو میرے آقا علیہ السلام، یعنی جو خشوع وضو کے ساتھ نہیں پڑھتا ہے اور پھر اس کی نماز پڑھنے کے باوجود بھی وہ گناہوں میں لگا رہتا ہے، تو میرے آقا فرماتے ہیں جس کی نماز اسے گناہوں سے دور نہیں کرتی وہ نماز اسے رب کے قریب بھی نہیں کرتی، جس کی نماز اسے گناہوں سے دور نہیں کرتی پھر اس کی وہ نماز اسے رب کے قریب بھی نہیں کرتی۔ اس لیے اس چیز پر بھی ہماری توجہ رہے کہ ہم نماز بھی پڑھیں اور پھر نماز میں طریقہ وہ اختیار کریں جو ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے۔ میں نے اس سے پہلے بھی یہ روایت شاید آپ کے سامنے کبھی پڑھی تھی کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جس کے راوی ہیں، غزوہ ذات الرقاع کے موقع پر سرکار نے ایک جگہ آرام کرنا چاہا، رات کے وقت تو سرکار نے کہا کون ہے جو پہرا دے گا، تو ایک انصاری اور ایک مہاجر صحابی دونوں نے کہا حضور ہم ڈیوٹی ادا کریں گے، تو جب سارے لوگ آرام کے لیے لیٹ گئے تو اس وقت وہ دونوں پہاڑ پر چلے گئے اور ایک نے دوسرے سے مشورہ کیا اب جاگنا تو ہم دونوں نے ہی، اور دیکھنا اس لشکر کو یہ کہ کوئی حملہ نہ کر دے تو آپ سو جائیں آدھی رات تک، آدھی رات تک میں جاگ رہا ہوں پھر بعد میں سو جاؤں گا آپ جاگ رہے، تو وہ ایک سو گئے ایک جاگ رہے تھے، تو جاگنے والے صحابی نے یہ سوچا کہ اب جاگنا تو ہے ہی ہے مجھے، کیوں نہ میں نماز ادا کر لوں، تو پھر وہ نماز میں شروع ہو گئے۔ اب نماز کے لیے جب وہ کھڑے ہوئے تو پھر دشمن نے ان کو دیکھ لیا اور تیر برسائے، دشمن نے تقریباً 3 تیر ان کو جسم میں پیوست ہو گئے اور داخل ہو گئے ان کے جسم میں، پھر بھی انہوں نے نماز کو توڑا نہیں بلکہ نماز کو مکمل کیا، اور وہ کہتے تھے کہ وہ صحابی کو جب انہوں نے بتایا اٹھایا بعد میں، انہوں نے کہا اتنے زیادہ زخم لگے مجھے جلدی بتا دیتے، کہا اگر صحابہ کرام اور سرکار کے وجود پر پہرا دینا مقصد نہ ہوتا تو میں نماز میں تیر کھاتا رہتا یہاں تک کہ اسی نماز میں رب کو پیارا ہو، یہ ان کی کیفیت تھی حالت نماز میں، اللہ کریم مجھے اور آپ کو بھی وہ کیفیت عطا فرمائے۔ اس لیے ساتھیوں جو پڑھ رہے ہیں نماز نہیں پڑھتے ہیں وہ پڑھنا شروع کریں تاکہ دنیا آخرت کی ذلت سے بچیں، اور جب پھر پڑھنا شروع کر دیں تو پھر اس کیفیت کا لحاظ رکھیں۔ اور خاص طور پر میں 2 باتیں پہلے بھی کبھی عرض کی تھی آج پھر عرض کر دیتا ہوں کہ کیفیت یعنی دل جمع رہے گا نماز میں یہ کیسے ہوگا، تو ایک طریقہ یہ ہے کہ ناف کے نیچے آپ ہاتھ باندھیں تو ہاتھ کو ڈھیلا ڈالا نہ پکڑیں بلکہ مضبوطی کے ساتھ پکڑ کر ناف کے نیچے دبا کر کے رکھیں، یعنی کلائی کو بھی مضبوطی سے پکڑیں اور اس کو دبا کر کے رکھیں ناف کے نیچے، سست پکڑنے سے اور سست ہاتھ ناف کے نیچے رکھنے سے بھی شیطان وسوسے ڈالتا ہے، تو کلائی کو مضبوطی سے پکڑ کر ناف کے نیچے دبا کر کے رکھیں گے تو دل کہیں اور بھٹکے گا نہیں۔ اور دوسری چیز یہ کہ جتنا قرآن آپ نماز میں پڑھتے ہیں جتنی سورتیں کم از کم آپ اس کا ترجمہ بھی سیکھ لیں تاکہ جب آپ نماز میں قرآن پڑھیں تو آپ کا دھیان رب کے کلام میں اس طرح سے ہو
کہ میرا رب ہمیں کیا کہہ رہا ہے، تو پھر دل نماز کے اندر لگا رہے گا۔ یوں کہ اس کیفیت کے ساتھ انشاءاللہ اگر ہم نے نمازیں پڑھی تو پھر امید ہے رب کی بارگاہ سے کہ رب ہمیں ان مومنین میں شامل فرمائے گا جن کے لیے رب نے کامیابی کی بشارت عطا فرمائی ہے۔ اللہ کریم مجھے آپ کو سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہفتہ واری سنی اجتماع جو اتوار کو